वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 12 के लिए सबक नंबर 8 के सभी MCQs की 100% तैयारी करवाऊंगी। बाकी के सभी चैप्टर्स आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर देख सकते हो। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर 8 है सुकून की नींद और इसके मुसन्निफ हैं इकबाल मजीद। तो ये चैप्टर भी एक मुख्तसर अफसाना है। तो सबसे पहले मैं आपको सबक से मुतालिक सवालात पढ़ाऊंगी और फिर आखिर में मुख्तसर अफसाने से मुतालिक सभी सवालों के जवाब समझाऊंगी, क्योंकि एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। सवाल नंबर 1, इकबाल मजीद की पैदाइश कब हुई? 1932, 1934, 1935 या 1936? तो इकबाल मजीद की पैदाइश 1934 में हुई। इकबाल मजीद कहाँ पैदा हुए? यूपी लखनऊ में, यूपी बनारस में, यूपी इंदौर में, यूपी ज़िला सीतापुर में। तो इकबाल मजीद यूपी ज़िला सीतापुर में पैदा हुए। इकबाल मजीद ने MA कहाँ से किया? तो इकबाल मजीद ने MA लखनऊ यूनिवर्सिटी से किया। इकबाल मजीद ने तालीम से फारिग होने के बाद क्या किया? कुछ अरसे के लिए पढ़ाते रहे, अखबार में काम किया, नावल लिखे या मुंशीगिरी की। तो कुछ अरसे के लिए पढ़ाते रहे। इकबाल मजीद किस रेडियो से वाबस्ता रहे? ऑल इंडिया रेडियो, BBC रेडियो, रेडियो ARY? कोई नहीं। तो इकबाल मजीद ऑल इंडिया रेडियो से वाबस्ता रहे। मुलाजमत के सिलसिले में इकबाल मजीद को कई शहरों में जाना पड़ा, पर मुलाजमत के सिलसिले में उनका आखिरी पड़ाव कहाँ रहा? भोपाल, राजस्थान, कश्मीर या फिर बनारस? तो मुलाजमत के सिलसिले में इकबाल मजीद को कई शहरों में जाना पड़ा, पर मुलाजमत के सिलसिले में उनका आखिरी पड़ाव भोपाल में रहा। अगला सवाल है, भोपाल में इकबाल मजीद किस ओहदे पर फाइज थे? मुंशी, उस्ताद, मुदीर या असिस्टेंट स्टेशन डायरेक्टर? तो भोपाल में इकबाल मजीद असिस्टेंट स्टेशन डायरेक्टर के ओहदे पर फाइज थे। इकबाल मजीद ने मुस्तकिल सकूनत कहाँ ली? दिल्ली, भोपाल, आगरा या हरियाणा? तो इकबाल मजीद की मुस्तकिल सकूनत भोपाल में हुई थी। अगला सवाल है, इकबाल मजीद जदीद दौर के डैश थे? अफसाना निगार, मज़मून निगार, नावल निगार या इंशाइया निगार? तो इकबाल मजीद जदीद दौर के अफसाना निगार थे। इकबाल मजीद के दो मशहूर नावलों के नाम बताने हैं, नमक और किसी दिन। इकबाल मजीद के दो मशहूर नावलों के नाम हैं नमक और किसी दिन। अगला सवाल है, इकबाल मजीद के अफसानवी मजमूओं के नाम बताने हैं, दो भीगे हुए लोग, एक हल्फिया बयान, शरबत नसीब और तमाशा। इकबाल मजीद का ताल्लुक़ किस नस्ल से था? जो 1950 और 60 के बाद परवान चढ़ी, जो 1960 और 65 के बाद परवान चढ़ी, जो 1965 और 70 के बाद परवान चढ़ी, जो 1947 के बाद परवान चढ़ी। तो इकबाल मजीद का ताल्लुक़ उस नस्ल से था जो 1955 से 60 के दौरान परवान चढ़ी थी। अगला सवाल है, इकबाल मजीद ने नए तरस के जो अफसाने लिखे उनमें उन्होंने किस चीज़ को मौजू बनाया था? किसान की दाखिली और रूहानी उलझनों को, आम आदमी की ज़िंदगी के मसाइल को, औरतों के हकूक़ को, बच्चों की तालीम व तरबियत को। तो इकबाल मजीद ने जो नई तरस के अफसाने लिखे थे उनमें उन्होंने किसान की दाखिली और रूहानी उलझनों को मौजू बनाया था। इकबाल मजीद ने अपने अफसानों, ड्रामों और नावलों में सियासी और समाजी शऊर के साथ साथ किस चीज़ को शामिल किया था? नफ्सियाती बसीरत को, कौमी यकजहती को, अवाम को, उर्दू कवायद को। तो इकबाल मजीद ने अपने अफसानों, ड्रामों और नावलों में सियासी और समाजी शऊर के साथ साथ नफ्सियाती बसीरत को भी शामिल किया था। सुकून की नींद अफसाना के मुसन्निफ कौन है? तो कौन है? इकबाल मजीद है, ना कि अल्लामा इकबाल। नादार से क्या मुराद है? मुफलिस, ईमानदार, बेईमान या फिर खामोश? तो नादार से मुराद मुफलिस से है। दास्तान को किसे कहते हैं? दास्तान को बेचने वाला, दास्तान सुनाने वाला, कहानी को अखबार में लिखने वाला या तमाशा दिखाने वाला? तो दास्तान को दास्तान सुनाने वाले को कहते हैं। तहकीक से क्या मुराद है? हकीकत को छुपाने वाला, हकीकत की छानबीन करने वाला,
सच को फैलाना या लोगों की हकीकत की तरफ मुतवज्जा करना। तो तहकीक के मायने हैं हकीकत तहकीक मतलब सच को फैलाना। इकबाल मजीद ने अफसाने सकून की नींद में क्या बात बयान की है? इंसानी नफ्सियात, इंसानी जस्तजू, इंसानी मसाइल। जो इंसान दौलत के पीछे अंधाधुन भाग रहा है और दौलत के लिए सुकून को गारत कर बैठा है, इस बात को बताया है। तो इकबाल मजीद ने अफसाने सकून की नींद में इंसानी मसाइल को बताया है। दौलत पाने के लिए इंसान किस चीज़ से दूर होता जा रहा है? हमदर्दी, अखलाक और सकून से, मेहनत, इबादत और खुशी से, तालीम, इबादत और रहन सहन से, तालीम, इबादत और सकून से। तो दौलत पाने के लिए इंसान हमदर्दी, अखलाक और सकून से दूर होता जा रहा है। सुकून की नींद कहानी में इकबाल मजीद ने कौन से बादशाह की कहानी लिखी है? मुल्क हवा के बादशाह, मुल्क शाम के बादशाह, मुल्क बगदाद के बादशाह या मुल्क ईरान के बादशाह? तो सुकून की नींद कहानी में मोहम्मद अफसाने में ये एक अफसाना है, तो इकबाल मजीद ने मुल्क हवा के बादशाह की कहानी लिखी है। अगला सवाल है, बादशाह मरते वक्त अपने बेटे को क्या वसीयत करता है? महल के सब कमरों को साफ रखने की ताकीद, महल के एक कमरे का ताला कभी मत खोलना जो सुरंग की दीवार पर लगा हुआ है, गरीबों का भला करना, अवाम पर जुल्म मत करना। तो बादशाह ने मरते वक्त अपने बेटे को वसीयत की थी कि महल के एक कमरे का ताला कभी मत खोलना जो सुरंग की दीवार पर लगा हुआ है। बादशाह ने सुरंग के बारे में क्या 4 चीज़ें कैद होने की बात कही? जानवर, चरिंद परिंद कैद हैं, इसमें जिन जिन्नात कैद हैं, आग, मिट्टी, पानी और हवा 7 कैद हैं, जिन जिन्नात और हैवान और शयातीन कैद हैं। तो बादशाह ने सुरंग में आग, मिट्टी, पानी और हवा के साथ कैद होने की बात कही। अगला सवाल है, बादशाह के इंतकाल के बाद शहजादे ने क्या किया? ताला हमेशा के लिए बंद कर दिया, ताला खोलकर सुरंग में दाखिल हो गया, अवाम को सुरंग में ज़बरदस्ती दाखिल कर दिया, सुरंग खोलकर उसमें खुशी खुशी रहने लगा। तो बादशाह के इंतकाल के बाद शहजादा ताला खोलकर सुरंग में दाखिल हो गया। अगला सवाल, सुरंग खोलने के बाद शहजादे को सुरंग में किस तरह के आदमी मिले जो बहुत मुफलिस थे? जहाँ 2 तरह के आदमी थे, एक वो जो जी रहे हैं, दूसरे जो जीते जी मर रहे हैं। जहाँ उसे 2 तरह के आदमी मिले जो बादशाह से खुश थे और जो दूसरे बादशाह से खुश नहीं थे। जहाँ उसे ऐसे आदमी मिले जो किसी बड़ी बीमारी में मुब्तला थे। तो सुरंग खोलने के बाद शहजादे को 2 तरह के आदमी मिले, एक जो जी रहे हैं और दूसरे जो जीते जी मर रहे हैं। अगला सवाल है, सुरंग में दाखिल होने के बाद जब शहजादे ने बदहाल लोगों की परेशानियों का सबब पूछा तो उसे क्या पता चला कि इस मुल्क में वही जी सकता है जिसके पास बहुत सा पैसा है, इस मुल्क में वही जी सकता है जो बेईमान है, इस मुल्क में बस बदहाल लोग ही परेशान हैं, इस मुल्क का बादशाह जालिम था। तो सुरंग में दाखिल होने के बाद जब शहजादे ने बदहाल लोगों की परेशानियों का सबब पूछा तो उसे पता चला कि इस मुल्क में वही जी सकता है जिसके पास बहुत सा रुपया पैसा है। परेशान हाल लोगों ने शहजादे को ज़रूरत पूरी करने के लिए किस चीज़ के बारे में बताया? कि यहाँ सारी ज़रूरतें हवा के बजाय पैसे से पूरी की जाती हैं, कि यहाँ सारी ज़रूरतें रिश्वत से पूरी होती हैं, कि यहाँ हम अपनी मर्ज़ी से सांस नहीं ले सकते, यहाँ बहुत तकलीफ़ में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। तो परेशान हाल लोगों ने शहजादे को ज़रूरत पूरी करने के लिए किस चीज़ के बारे में बताया था? तो बताया था कि यहाँ सारी ज़रूरतें हवाओं के बजाय पैसे से पूरी हो जाती हैं। शहजादे ने दुआ मांगकर किसको बुलाया था? तो शहजादे ने दुआ मांगकर हवा की देवी को बुलाया था। अगला सवाल है, शहजादे ने हवा की देवी से क्या मांगा? कि सब लोगों को बीमारी से ठीक कर दे, सबको खुश कर दे, सबको रुपए पैसे से माला माल कर दो, सबको किसी दूसरे देश ले जाओ। तो शहजादे ने हवा की देवी से सबको रुपए पैसे से माला माल करने की दुआ मांगी। देवी ने शहजादे के कहे हुए पर क्या किया? लोगों को माला माल किया, लोगों को तंदुरुस्त किया, दूसरे देश ले गई, मेहनत करने पर मजबूर किया।
تو دیوی نے شہزادے کے کہنے پر سبھی لوگوں کو مالا مال کر دیا۔ اگلا سوال ہے، بال ہونے کے بعد لوگوں نے کیا کیا؟ مالا مال ہونے کے بعد لوگوں نے کیا کیا؟ ہر کوئی خوشی خوشی کام کرتا، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہیں کرتے، سارے مزدوروں نے کام کرنا بند کر دیا، سب آلسی بن گئے۔ تو مالا مال ہونے کے بعد سارے مزدوروں نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ جب سارے مزدوروں نے کام کرنا بند کر دیا تو ملک کی کیا حالت ہو گئی؟ دوسرے ملکوں سے مہنگا سامان آنے لگا، جس سے حکومت کے ہوش اڑ گئے، لوگ بیکار ہونے کی وجہ سے آلسی ہو گئے، ملک میں سب اپنی منمانی کرنے لگے، اب بادشاہ کی کوئی بات نہیں مانتا تھا۔ تو جب سارے مزدوروں نے کام کرنا شروع کر دیا تو دوسرے ملکوں سے مہنگا سامان آنے لگا، جس سے حکومت کے ہوش اڑ گئے۔ اگلا سوال ہے، جب دوسرے ملک سے مہنگا سامان منگایا گیا تو ملک میں بحث اور مباحثے کے بعد کیا طے کیا گیا؟ دیوی رات کو سونے کے بعد پیسے رکھ کر جاتی ہے، اس لیے کسی کو سونے نہ دیا جائے، لوگوں سے سارا پیسہ واپس لے لیا جائے، لوگوں کو پھر سے کام کرنے پر لگایا جائے، لوگوں کو آرام کرنے کو کہا جائے۔ تو جب دوسرے ملک سے مہنگا سامان منگایا گیا تو حکومت نے کیا فیصلہ کیا کہ دیوی رات کو سونے کے بعد پیسے رکھ کر جاتی ہے، اس لیے کسی کو سونے نہ دیا جائے، اور لوگوں کے پاس پیسے نہیں آئیں گے، اور پیسے نہیں آئیں گے تو وہ مزدوری کرنے لگیں گے۔ حکومت نے ملک کے سائنسدانوں کو کیسی دوائی بنانے کو کہا جو لوگوں کو تندرست رکھے، جو لوگوں کو طاقتور بنا دے، جسے کھا کر لوگ آرام کرنے لگ جائیں، جسے کھا کر ان کو نیند نہ آئے۔ تو حکومت نے ملک کے سائنسدانوں سے ایسی دوا بنانے کے لیے کہا جسے کھا کر لوگوں کو نیند نہ آئے۔ دوا کس کو پلائی گئی تھی؟ دوا بادشاہ کو پلائی گئی، 2 سپاہیوں کو پلائی گئی۔ دوا جبراً آدھی سے زیادہ آبادی کو دی گئی، دوا آلسی لوگوں کو پلائی گئی، تو دوا جبراً آدھی سے زیادہ آبادی کو پلائی گئی۔ اگلا سوال ہے، حکومت نے دوا پلا کر کون سا طبقہ تیار کیا جو رات کو نہ سوئے اور ان کے پاس پیسے نہ ہوں اور وہ مفلس ہوں؟ امیر طبقہ، تندرست طبقہ، محنتی طبقہ تیار کیا۔ تو حکومت نے دوا پلا کر ایسا طبقہ تیار کیا جو رات کو نہ سوئے اور ان کے پاس پیسے نہ ہوں اور وہ مفلس ہوں۔ حکومت کس وجہ سے خوش تھی کہ وہ اب چین سے سو سکتے ہیں، اب وہ اپنی مرضی سے کسی کو بھی مفلس بنا سکتے ہیں انجیکشن لگا کر، اب وہ پہلے سے بھی امیر ہو گئے ہیں، اب وہ اپنی من مرضی کر سکتے ہیں۔ تو حکومت اس وجہ سے خوش تھی کہ وہ اپنی من مرضی سے کسی کو بھی مفلس بنا سکتے ہیں انجیکشن لگا کر۔ اگلا سوال ہے، دوا کا انجیکشن لگنے کے بعد آدھی آبادی کے خون میں کیا بات پیدا ہو گئی؟ ان کو کوئی نئی بیماری ہو گئی، وہ پہلے سے زیادہ طاقتور ہو گئے، وہ اگر جس کی بھی کاٹ لیتے تو وہ انسان تڑپے بغیر مر جاتا، وہ انسان جس کو بھی چھوئے وہ لقوہ مار جاتا۔ تو دوا کے انجیکشن لگنے کے بعد آدھی سے بھی زیادہ آبادی کے خون میں یہ بات ہو گئی کہ انجیکشن لگے ہوئے لوگ اگر کسی کے بھی کاٹ لے تو وہ انسان تڑپے بغیر مر جائے۔ اگلا سوال ہے، امیر کس وجہ سے راتوں کو جاگنے لگے کہ کہیں انہیں کوئی زہریلے خون والا انسان کاٹ نہ لے، کوئی ان کا پیسہ نہ چرا لے، کوئی انہیں نیند والا انجیکشن نہ لگا دے، کوئی انہیں دوسرے دیش نہ چھوڑ آئے۔ تو امیر اس وجہ سے راتوں کو جاگنے لگے کہ کہیں انہیں کوئی زہریلے خون والا انسان کاٹ نہ لے۔ اگلا سوال ہے، برسوں بعد جب اس شہر سے شہزادے کا شہر ملک ہوا سے گزر ہوا تو اس نے وہاں کیا دیکھا تھا؟ وہاں کے لوگ بہت بدحال تھے، وہاں کے سبھی لوگ بیمار تھے، وہاں کے سبھی لوگ خدا سے 2 پل سکون سے سونے کے لیے دعا مانگ رہے تھے، سب پہلے سے بہت خوش تھے۔ تو برسوں بعد جب شہزادے کا شہر ملک ہوا سے گزر ہوا تو اس نے دیکھا کہ وہاں کے سبھی لوگ خدا سے 2 پل سکون سے سونے کے لیے دعا مانگ رہے تھے۔ اگلا سوال، امیر لوگ بھی اپنے بازوؤں پر انجیکشن کس لیے لگواتے تھے؟ تاکہ وہ رات میں جاگے رہیں اور نادار لوگوں کے کاٹنے سے محفوظ رہیں۔ اب بچوں، مختصر افسانہ کسے کہتے ہیں، اس سے متعلق امپورٹنٹ سوال ہیں وہ بھی پڑھ کر بتا دیتی ہوں کیونکہ ایگزام میں یہ بھی پوچھے جا سکتے ہیں۔ مختصر افسانہ اردو میں کس دور کی نثری صنف کا ایک پرکار ہے؟ نثر کہتے ہیں لٹریچر کو، صنف کہتے ہیں پرکار کو۔
تو مختصر افسانہ اردو کے کس دور کی نثری صنف کا پرکار ہے؟ تو اردو کے جدید دور کی نثری صنف کا پرکار ہے۔ ایسی نثری صنف جس کے ذریعے یعنی کہ اردو لٹریچر کا ایسا پرکار جس کے ذریعے کسی شخص کی زندگی کے ایک پہلو یا واقعے کو اس طرح سے بیان کیا جائے کہ پڑھنے والے کے دماغ پر اس کا گہرا اثر پڑے تو اس کو افسانہ کہتے ہیں۔ سمجھ میں آیا کہ اردو لٹریچر کا وہ پرکار ایسا کوئی بھی آرٹیکلز جس کے ذریعے کسی بھی شخص کی زندگی کے کسی پہلو یا واقعے کو اس طرح سے بیان کیا جائے کہ پڑھنے والے کے دماغ پر اس کا گہرا اثر ہو تو اس کو افسانہ کہتے ہیں۔ اگلا سوال ہے افسانے کو افسانہ نگار ایک ہی ڈیش میں لکھتا ہے، بحر میں، زبان میں، نشست میں یا ارادے سے؟ تو افسانے کو افسانہ نگار ایک ہی پارٹ یعنی کہ ایک ہی نشست میں لکھتا ہے۔ افسانہ سیدھی سادھی کہانی نہیں بلکہ ایک ایسی فنی تخلیق ہے جس کے ذریعے سے فنکار یعنی کہ افسانہ نگار کے ارادے اور ڈیش کا بھی دخل ہوتا ہے، جذبے کا، لہجے کا، لفظوں کا یا پھر حکمت کا۔ تو افسانہ کوئی بھی سیدھی سادھی کہانی نہیں ہوتی ہے بلکہ اس میں افسانہ نگار کی بہت ساری کوششیں ہوتی ہیں، اس کے ارادے ہوتے ہیں، اس کی حکمت ہوتی ہے تاکہ ایک اچھا افسانہ لکھا جا سکے۔ اگلا سوال ہے افسانے میں کسی مخصوص واقعے یا صورتحال یا پھر کسی مخصوص واقعے کو اس طرح ابھارا جاتا ہے کہ پلاٹ یعنی واقعات کی ترتیب و تنصیب ڈیش کو متاثر کرے۔ کس کو متاثر کرے؟ پڑھنے والے کو یعنی کہ قاری کو۔ یاد رہے گا کہ کوئی بھی افسانہ اس طرح لکھا جاتا ہے کہ اس کے سبھی واقعے ترتیب سے ہوں تاکہ پڑھنے والا اس سے متاثر ہو سکے یعنی کہ قاری۔ افسانے کے ماہرینوں نے افسانے کی جو تعریفیں بیان کی ہیں اس سے واضح ہوتا ہے کہ افسانہ ڈیش تحریر ہے، جدید، بیانیہ، مختصر یا پھر لمبی۔ تو دیکھو افسانے کے ماہرینوں نے افسانے کے بارے میں جو تعریفیں بیان کی ہیں اس سے پڑھ کر پتہ چلتا ہے کہ افسانہ ایک بیانیہ تحریر ہے یعنی کہ افسانے میں باتوں کو بیان کیا جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے افسانے میں کسی ایک کردار یا کرداروں کے ایک مخصوص گروہ کے نقوش یا ڈیش کو نمایاں کیا جاتا ہے، مقصد کو، زبان کو، ذہنی کشمکش کو یا پھر انداز کو۔ تو افسانے میں کسی ایک کردار یا کرداروں کے ایک مخصوص گروہ یا نقوش یا مقصد کو بیان کیا جاتا ہے۔ اردو میں مختصر افسانے لکھنے کا آغاز کون سی صدی سے ہوا تھا؟ تو 20ویں صدی سے ہوا تھا۔ اگلا سوال ہے اردو نثر میں سب سے پہلے کس کے افسانے سامنے آئے؟ سر سید اور منشی پریم چند اور سجاد حیدر یلدرم، مولانا آزاد اور فراق کے، سعادت حسن منٹو کے۔ تو اردو نثر یعنی کہ اردو لٹریچر میں سب سے پہلے پریم چند اور سجاد حیدر یلدرم کے افسانے سامنے آئے۔ ترقی پسند تحریک کا آغاز کب سے ہوا تھا؟ 1936 سے ہوا تھا۔ ترقی پسند تحریک کے آغاز سے پہلے چند برس پہلے کس نام سے باغیانیہ کہانیاں لکھی جاتی تھیں؟ انگارے نام سے لکھی جاتی تھیں۔ باغیانیہ کہانیوں کا چلن ہونے سے پہلے کس نے اردو افسانہ نگاری کو عروج پر پہنچایا تھا؟ پریم چند نے، سجاد حیدر یلدرم نے، مولانا آزاد نے یا پھر شبلی نے؟ تو باغیانیہ کہانیوں کا چلن ہونے سے پہلے پریم چند نے اردو افسانہ نگاری کو عروج پر پہنچایا تھا۔ پریم چند نے اپنے افسانوں میں حقیقت نگاری اور نفسیاتی کردار نگاری کے علاوہ کس چیز کی ترجمانی کی ہے؟ دہی یعنی کہ مشرقی یوپی اور قومی زندگی کے مسائل کی ترجمانی کی ہے۔ یاد رہے گا کہ پریم چند نے اپنے افسانوں میں حقیقت نگاری، نفسیاتی اور کردار نگاری کے علاوہ دہی یعنی کہ گاؤں کے رہنے والوں یعنی کہ مشرقی یوپی کے گاؤں کے لوگوں کی اور قومی زندگی کے مسائلوں کی ترجمانی کی ہے۔ اگلا سوال ہے آزادی کے بعد ابھرنے والے افسانہ نگاروں میں کون نمایاں حیثیت رکھتا ہے؟ تو قرۃ العین حیدر۔ اردو نثر میں علامتی افسانوں کا آغاز کب سے ہوا تھا اردو لٹریچر میں؟ تو 1960 کے دشک سے ہوا تھا۔ علامتی افسانوں کے کوئی دو افسانہ نگار یعنی کہ علامتی افسانے لکھنے والے دو مصنف کون کون ہیں؟ انتظار حسین اور سریندر پرکاش۔ افسانہ نگاری میں حقیقت نگاری کو بڑھاوا دینے والے افسانہ نگاروں کے نام کیا کیا ہیں؟ حیات اللہ انصاری اور خواجہ احمد عباس۔